बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, प्रोग्राम शायराना ईद के साथ आपका मेज़बान महर सीमाब हरीपुर से मैं हाज़िर हूँ। और मैं अकेला नहीं हूँ, मेरे साथ यहाँ पर हज़ारा भर से शुरा भी हमारे साथ आज के प्रोग्राम में मौजूद हैं। सबसे पहले मैं नाज़रीन आपको जो है ईद की मुबारकबाद देता हूँ। बड़ी ईद है और यहाँ पर हमारे साथ हाज़रीन भी हज़ारा भर से जो शुरा आए हुए हैं मोहतरम, हमारे लिए काबिल इज़्ज़त हैं कि उन्होंने टाइम निकाल के ईद के दिन आके हमारे साथ जो है यहाँ पर जो ईद की शाम है वो हमारे साथ यहाँ पर गुजारेंगे। और नाज़रीन, मैं आपको बताता जाऊँ कि आज का जो प्रोग्राम है यहाँ पर जो है मुख्तलिफ़ जो इलाकों से, हज़ारा भर से, मानसरा की बात करें, एबटाबाद की बात करें, हरीपुर से ख़वातीन और यहाँ पर हमारे साथ आज़ाद भी हमारे साथ मौजूद हैं और इनकी हम शायरी सुनाएंगे आपको। और मैं बताऊँ कि यहाँ पर जो आज का हमारा ख़ुसूसी प्रोग्राम है शायराना ईद K2 के संग, वो आप देखेंगे तो मज़ीद बातें भी करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं तारफ़ करवाता जाऊँ, यहाँ पर हमारे साथ जो ख़वातीन शायरा यहाँ मौजूद है। सबसे पहले जो हमारे साथ यहाँ पर तशरीफ़ फरमाएँ वो हैं जी प्रेज़न स्टाफ ट्रेनिंग एकेडमी हरीपुर फ़ौज़िया ताज साहिबा, हम उनको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। इसके साथ हमारे साथ मौजूद हैं साजिदा हसरत और रोबीना जो आसफ़ है वो भी हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं। रोबीना शाहीन भी हमारे साथ मौजूद हैं और आसिया कयूम, फ़ातिमा रफ़ीक और तहरीम फ़ातिमा जो यहाँ मुख्तलिफ़ हज़ारा के इलाकों से आई हुई हैं जो शायरा है, हम उनको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। जी नाज़रीन, इसी तरह हमारे साथ जो मेरी दाईं जानब यहाँ पर जो मर्द शुरा हैं उनमें सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं ज़फ़र इकबाल ख़ान स्वाति, मशहूर हैं स्वाति मामा, जो कि K2 के हमारे स्टार भी हैं, वो भी हमारे प्रोग्राम में यहाँ पर आज मौजूद हैं। इसके साथ अब्दुल वहीद बिस्मिल साहब हैं और काजी नासिर बख्तियार ख़ान, इरशाद ख़ान उतमनज़ई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद अख्तर अमन साहब भी हमारे साथ आज प्रोग्राम में शामिल हैं। सैयद रहमान शाह साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। सैयद तसव्वुर हुसैन तसव्वुर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। नाज़रीन, मुख्तलिफ़ हज़ारा डिवीज़न के जो इलाकों से यहाँ पर हमारे साथ मुअज़्ज़ज़ हमारे शुरा आए हुए हैं, हम उनको खुशामदीद कहते हैं और ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद कहते हैं। जी नाज़रीन, तो बड़ी ईद की खुशियाँ समेटने जा रहे हैं हम। यहाँ पर हमारे साथ जो मुअज़्ज़ज़ शुरा मौजूद हैं तो उनकी शायरी आपको सुनाते हैं। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं फ़ौज़िया ताज साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। आपको भी बहुत ईद मुबारक। हाज़रीन महफ़िल की खिदमत में बहुत बहुत सलाम और ईद मुबारक मेरी तरफ बड़ी ईद है, ईद कैसे गुजरी आपकी आज? बहुत अच्छी जी, और K2 TV के नहायत मशकूर हैं कि उन्होंने एक बहुत खूबसूरत महफ़िल में हमें इनवाइट किया। बहुत शुक्रिया। तो क्या नाज़रीन को आज ईद की बड़ी खुशी है, बड़ी ईद है, तो क्या सुनाने जा रहे हैं? मैं अपनी गज़ल आपको सुनाती हूँ। जी जी। तैरगी और रोशनी का सिलसिला कुछ और है, तैरगी और रोशनी का सिलसिला कुछ और है, तयशुदा हर फैसले का फैसला कुछ और है। हो गई तशहीर गम जब बात निकली असल तब, हो गई तशहीर गम जब बात निकली असल तब, सुन रखी थी खबर कोई वाक़या कुछ और है। शहर भर में शोर है जिस इश्क की तज़लील का, शहर भर में शोर है जिस इश्क की तज़लील का, भीगते काजल के पीछे सानेहा कुछ और है। वाह। शहर भर में शोर है जिस इश्क की तज़लील का, भीगते काजल के पीछे सानेहा कुछ और है। चाहतों की सेल है ठेले लगे हैं जा बजा, चाहतों की सेल है ठेले लगे हैं जा बजा, दर हकीकत दिल से रूह का राब्ता कुछ और है। चाहतों की सेल है ठेले लगे हैं जा बजा, दर हकीकत दिल से रूह का राब्ता कुछ और है। आखिरी शेर है। कश्तियाँ अपनी जलाकर वापसी की राह ली, कश्तियाँ अपनी जलाकर वापसी की राह ली, जीत कर भी हारने का हौसला कुछ और है। कश्तियाँ अपनी जलाकर वापसी की राह ली, जीत कर भी हारने का हौसला कुछ और है। तैरगी और रोशनी का सिलसिला कुछ और है, तयशुदा हर फैसले का फैसला कुछ और है। थैंक यू। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
جی ہمارے ساتھ یہ تھی فوزیہ تاج صاحبہ. اب یہاں پر ہمارے رائٹ سائڈ پہ جو مرد شعراء بیٹھے ہیں ان میں سب سے پہلے ہم آپ کو شاعری سنواتے ہیں. ظفر اقبال خان سواتی صاحب مشہور ہمارے جو یہاں پر ہیں. سواتی ماما کیا حال ہے, ٹھیک ہو؟ جی السلام علیکم جی. عید مبارک. آپ صاحب خیریت ہے جی؟ عید مبارک. تو صاحب عید مبارک ہو گئے. اور ماشاءاللہ سارے ناظرین تمام دنیا دے وچ جتھے مسلمان نے سب عید الاضحیٰ یا خوشیاں مبارک ہون تے اللہ تعالیٰ امت مسلمان تے رحم کرے, فضل کرے, اتفاق دے. تے شعراء کرام اور جتنے بھی ناظرین نے سب بہت بہت جناب عید مبارک ہوئے. تے ماشاءاللہ قربانیاں کیتیاں نے, تھکے ترٹے دے ہیں. یاسر بھی آئے دے, نورانی آئے دے, ساڑی پوری ٹیم جو ہے اسلام آباد تو آئی تھی. تے گوشت تساں کول خاصو نہیں تو تساں کے نظام کیتے رہے پی آئے جناب گوشت بھی کھلاسا. میں تے آپ پہلے سرے رج کے روٹی کھادی نے جی. یقین کرو ہر گرہ نال روٹی کھادی. اچھا اے جی سونی میں آج روٹی کھادی. تو یاسرہ کے کھلاندے تے نورانی آتا جی گوشت میں. یاسر بھی آج بوٹیاں کھاسی نے جی, یا میرے کولو سوٹیاں کھاسی. ناظرین ایک امن صاحب, ارشاد خان قائد صاحب ذرا توجہ. بڑے معزز ماشاءاللہ شعراء موجود ہیں ساتھ. جی جی. ایک خاندان ہے جڑا ہندوستان تو ہجرت کر کے پاکستان آیا, اور وہ سارے پڑھے لکھے دے نے, انہوں مرد و خواتین سارے پڑھے لکھے دے نے, وہ شاعر نے سارے. جدو کوئی عید ہوئے مشاعرہ کرتے ہیں, کوئی برتھ ڈے ہوئے, کسی سالگرہ کوئی موقع ہو بنانا چاہوں تو وہ ایک مشاعرہ برپا کرتے ہیں. خالد خان اتھے ایک لڑکی بڑی ٹیلنٹڈ, بڑی پڑھی لکھی تھی, بڑی غلط جائی پھنسی تھی. اس نے گیت تیار کیتے تھے یار عیدیاں مشاعرہ کرساں تے میں ذرا گھرے والے دی پان پات لاساں ذرا. اچھا ذرا موقع بھی ہے, دستور بھی ہے, تے میرے خیال وہ سنانے ہیں. اس جڑے ویلے اپنے سٹیج سیکٹری نے آکھیا نظامت علی صاحب نے کہ جناب ہن تساں آگے آ کے کلام سناؤ لگیا نے. جناب علی چمپا کلی, چمپا کلی سے گزارش ہے کہ آ کے اپنا کلام سنائے. اور اس کا جنم ہوا کہ بیٹھے تھے سارے ٹبر رشتہ داری ساری 100-200 آدمی کا مشہر ہے. اس نے کڑس کڑی نے جس کڑی نے چمپا کلی نے. اچھا وہ آتی ہے اسٹیج جائی جاتی ہے, دل دے کے مائیا تو دم تو دم تو دم تو دم تو نال متوجہ کر دی سارے یارا میں کے پی کرنی ہے تو میں کس نال لگی دی. دل دے کے مائیا تو دم تو دم تو دم او تو کھانی پئی میں ہوں دم ہوں دم ہوں دم. میں جیند جان بھی بمویا بورویا غلط ہویا دل دے کے مائیا تو دم تو دم تو دم. او نہ کیوں نہ چینی نہ آٹا دال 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 دال, نہ کیوں نہ چینی نہ آٹا دال, ایویں گل میں پایا ایڈا بال بال بال. او میں سہک گئی مایا لویا بورویا غلط ہویا دل دے کے مایا تو دم تو دم تو دم. دل دے کے مائیا تو دم تو دم او تو کھانی پئی میں ہوں دم. میں جیند جان بھی بمویا بورویا غلط ہویا دل دے کے مائیا تو دم تو دم تو دم. پریشان ہوئے دے مزمان آئے دا آئے دا آئے دا, مجبولو ایک تے کوٹھا کرائے دا رائے دا رائے دا. او تو بے کے روہ تیری خوئیا بورویا غلط ہویا دل دے کے مائیا تو دم تو دم. او جناب عرضے پریشان ہوئے دا مزمان آئے دا آئے دا آئے دا, منجی مولو ایک تے کوٹھا کرائے دا رائے دا رائے دا. ویو تم روما بیک تیری خوئیا بورویا غلط ہویا دل دے کے مائیا تو دم تو دم تو دم. لوکی نت پہ جاند نتیا گلی وے گلی وے گلی وے گلی. لوکی نت پہ جان دے نتیا گلی وے گلی وے, ماری گئی یہ تیری چمپا کلی وے کلی وے کلی وے.
ਲੋਕੀ ਨਿਤ ਪਛਾਣਦੇ ਨਥੀਆ ਗਲੀ ਵੇ ਮਰ ਗਈ ਏ ਤੇਰੀ ਚੰਪਾ ਗਲੀ ਵੇ ਉਹ ਕਦੇ ਖੜਿਆ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਨੋਈਆਂ ਬੋਰੋਇਆ ਗਲਤ ਹੋਇਆ ਦਿਲ ਦੇਖ ਮਾਇਆ ਤੂੰ ਦਾਵੇ ਦੇਖੋ ਨਾ ਕਿਸ ਦਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਆਤਾ ਮੈਂ ਜੁਲਾ ਉਹ ਆਤੀ ਨਥਿਆ ਗਲੀ ਮਰੀ ਜੇ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੁਦ ਬਕਦੇ ਨੋਈਆਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖੜਾ ਜਿਹੜੀ ਮੋਇਆ ਕੇ ਮਕਸਦ ਦੇ ਵੇ ਲੋਕੀ ਨਿਤ ਪਛਾਣਦੇ ਨਥੀਆ ਗਲੀ ਵੇ ਮਰ ਗਈ ਏ ਤੇਰੀ ਚੰਪਾ ਗਲੀ ਵੇ ਉਹ ਕਦੇ ਖੜਿਆ ਨਹੀਂ ਹਰ ਨੋਈਆਂ ਬੌਰੋਇਆ ਗਲਤ ਹੋਇਆ ਦਿਲ ਦੇਖ ਮਾਇਆ ਤੂੰ ਦਾਵੇ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਹੁਣ ਸਾਰਿਆਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਇਸੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹ ਵਿੱਚੋਂ ਉੱਠਿਆ ਪੁਰਾਣੀ ਦੀ ਪਤਲੂਨ ਲੱਗੀ ਦੀ ਤੇ ਐਂਜੂ ਹੱਥ ਪਾ ਕੇ ਬੋਝ ਵਿੱਚ ਅਗਾ ਨਿਕਲਦਾ ਪਿੱਛੋਂ ਆਤੀ ਪਤਲੂਨ ਲਾਇਆ ਵੇ ਲੰਡੇ ਦੀ ਪਤਲੂਨ ਲਾਇਆ ਵੇ ਲੰਡੇ ਦੀ ਦਾ 20 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਹੰਡੇ ਦੀ ਉਹ ਪਰ ਅੱਲਾ ਕੇ ਸੱਟ ਨਗਾ ਬੋਇਆ ਪੌਰਿਆ ਗਲਤ ਹੋਇਆ ਦਿਲ ਦੇਖ ਮਾਇਆ ਤੂੰ ਦਾਵੇ ਦਿਲ ਦੇਖ ਮਾਇਆ ਤੂੰ ਦਾਵੇ ਐਵੇਂ ਖਾਣੀ ਪਈ ਆ ਮੈਂ ਹੁੰਦਾ ਵੇ ਮੈਂ ਜੀਂਦ ਜਾਨ ਵੀ ਬਮੋਇਆ ਬੌਰੋਇਆ ਗਲਤ ਹੋਇਆ ਦਿਲ देख मायत दावे बहुत ज़बरदस्त फातिमा आप सुना, बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ा मज़ा आया जी। तो नाज़रीन अब आगे जाते हैं, हमारे साथ यहाँ पर जो ख़वातीन शोरा में बैठी हैं, अब हम शायरी सुनेंगे। साइदा हसरत, क्या हाल है मैम? जी अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक। ईद कैसी गुजरी है? जी बहुत शुक्रिया K2 TV का कि इस पुरमसरत मौके पे हम सारों को इकट्ठा किया है। तो ये सुन्नत इब्राहिमी का फरीज़ा हम लोगों ने अदा किया है। काम तो बहुत ज़्यादा थे, लेकिन ज़ाहिर है हम इस खुशी के मौके पे सारे इकट्ठे हुए हैं, मिल बैठे हैं। तो इसमें कुछ अपने पुराने मतलब अजीज़ व अकारब की यादें भी ताज़ा हो जाती हैं जो हमसे बिछड़ चुके हैं। तो उसी सिलसिले में मैं एक अपनी गज़ल पेश करती हूँ। जी ज़रूर। आए नहीं लौट के पर हम इंतज़ार करेंगे, आए नहीं लौट के पर हम इंतज़ार करेंगे। दिल में जो बस गया बस फिर उसी से प्यार करेंगे, दिल में जो बस गया बस फिर उसी से प्यार करेंगे। ज़ोर दिल पे बादशाहों का भी चल न सका, ज़ोर दिल पे बादशाहों का भी चल न सका। ये दिल ऐसा मुँह ज़ोर चीज़ होती है। ये इकरार एक बार नहीं 100 बार करेंगे, ये इकरार एक बार नहीं 100 बार करेंगे। आए नहीं लौट के पर हम इंतज़ार करेंगे। मजनू का नसीब तो दीवाना बन जाना लिख दिया, मजनू का नसीब तो दीवाना बन जाना लिख दिया। दीवाने पे लोग तो फिर पत्थर के वार करेंगे, दीवाने पे तो फिर लोग पत्थर के वार करेंगे। जी खुद साथ तो निभा ना सके खौफ दुनिया से, दुनिया मतलब परस्त है। खुद साथ तो निभा ना सके खौफ दुनिया से, हम तो मरते दम तक ज़िक्र यार करेंगे, हम तो मरते दम तक ज़िक्र यार करेंगे। आए नहीं लौट के पर हम इंतज़ार करेंगे। गज़ल का आखिरी शेर है जी। खाक हो जाएंगे साज विसाले यार की आरज़ू में, खाक हो जाएंगे साज विसाले यार की आरज़ू में। इल्ज़ाम सर ले लेंगे पर उसे न शर्मसार करेंगे, इल्ज़ाम ले लेंगे अपने सर पर उसे शर्मसार न करेंगे। आए नहीं लौट के पर हम इंतज़ार करेंगे, दिल में जो बस गया बस फिर उसी से प्यार करेंगे। तो बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। साइदा हसरत थी ये हमारे साथ नाज़रीन, उन्होंने भी अपनी जो शायरी है उनसे लुत्फ़अंदोज़ किया नाज़रीन को। तो इसी के साथ अभी आते हैं जी, हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल वहीद बिस्मिल साहब, और उनसे हम सुनेंगे। अब्दुल वहीद बिस्मिल साहब, आपको ईद मुबारक। जी खैर मुबारक जी, पूरे K2 TV की सारी टीम को मेरी तरफ से ईद मुबारक, और पूरे अहले वतन को ईद मुबारक। मैं आज आपके इस बुलाए हुए मुशायरे में 2-4 उर्दू के शेर और फिर इनको दी फिर एक गज़ल सुना। अच्छा, इनको भी सुना। हाँ, ईदी दीवाने। जी। पहले 2-4 शेर उर्दू से सुना के। ठीक है। जो पहले थी अब बेकरारी नहीं है, जो पहले थी अब बेकरारी नहीं है, मेरी ज़ोम वालों से यारी नहीं है। बहुत शुक्रिया। जो पहले थी अब बेकरारी नहीं है, मेरी ज़ोम वालों से यारी नहीं है।
परेशान तो होता हूँ मैं बातों से उनकी, परेशान तो होता हूँ बातों से उनकी, मगर उनकी पगड़ी उतारी नहीं। वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। परेशान तो होता हूँ बातों से उनकी, मगर उनकी पगड़ी उतारी नहीं है। और शेर सुनिए कि ज़मीं है खुदा की बदलते मकी हैं, ज़मीं है खुदा की बदलते मकी हैं, हमारी नहीं है तुम्हारी नहीं है। वाह बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ਤੇ ਹੁਣ ਆਨੇ ਆ ਜੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਇਨਕੋ ਵਿੱਚ ਈਦੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ। जी जी बिल्कुल। ठीक है जी। यार मेरा खूब सौदागर करदे अठे सठे जी, माल उदारा कहन के आंदा है गाइयां मंजियां कटे जी, साम संभालते टबरी कर दी ए ते फिरदा वेला जी, साम संभालते टबरी कर दी ए ते फिरदा वेला जी, खाने ते पर इंजू पैंदा जिंजू कहा ते लेला जी। वाह बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। साम संभालते टबरी कर दी ए ते फिरदा वेला जी, खाने ते पर इंजू पैंदा जिंजू काते लेला जी। वाह ते माल ईदी ते महंगा बिकसी रहिंदा एसी आसां बिच, माल ईदी ते महंगा बिकसी रहिंदा एसी आसां बिच, नाले आखे खासा पीसा जद तक दम है नासां बिच। बहुत शुक्रिया शाद खान, बहुत शुक्रिया काजी साहब जी। माल ईदी ते महंगा बिकसी रहिंदा एसी आसां बिच, नाले आखे खासा पीसा जद तक दम है नासां बिच। वाह ते अगे सुनो कि डाडे डाडे करतब करदा कुर्बानी दे मालां नाल, डाडे डाडे करतब करदा कुर्बानी दे मालां नाल, एल्फी ला के सिंह भी जोड़े तुसी किन्ने हो ख्यालां नाल। वाह वाह जी वाह, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। डाडे डाडे करतब करदा कुर्बानी दे मालां नाल, एल्फी ला के सिंह भी जोड़े तुसी किन्ने हो ख्यालां नाल। ते कट्टा बच्चा किन्ने वाले चेता रखियो चालां दा, कट्टा बच्चा किन्ने वाले चेता रखियो चालां दा, दंद दो भन के दोंदा दसदा औंदा नहीं दो सालां दा। वाह कट्टा बच्चा किन्ने वाले चेता रखियो चालां दा, दंद दो भन के दोंदा दसदा औंदा नहीं 2 सालां दा। ते पैसे दी है लालच इसको भैड़ी खसलत छुटती नहीं, पैसे दी है लालच इसको भैड़ी खसलत छुटती नहीं, बह जुले जे दिल ते कालख छुरियां नाल भी उठती नहीं। उठती नहीं। वाह बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छी। यार है मेरा खूब सौदागर करदा अठे सठे जी, माल उदारा कहन के आंदा है गाइयां मंजियां कटे जी। बहुत बहुत शुक्रिया बहुत जी। ज़बरदस्त जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत ज़बरदस्त। रोबीना शाहीन कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया। आपको और सबसे पहले ईद मुबारक। आप सबको भी मेरी और तरफ से बड़ी बहुत कैसी ज़्यादा गुजरी क्या कहेंगे? मेरी तरफ से आप सबको बहुत ज़्यादा ईद मुबारक, ख़ास तौर पे K2 की सारी टीम को, आपको और यहाँ पे हमारे जितने भी मेहमान बैठे हुए उन सबको ईद मुबारक जी। और ईद उल अज़हा आपको पता है माशाल्लाह बहुत ही अच्छी गुजरती है, क्योंकि खाने पकाने का और काम का बिल्कुल जी। होता है, तो माशाल्लाह बहुत अच्छी गुजरी है तो क्या आज इस जी। मैं आपको पुसरत अपनी मौके पर गज़ल क्या सुनाने सुनाती जा रहे हैं हूँ नाज़रीन को? जी, मैं आपको गज़ल सुना रही हूँ। तेरे बिन जो अपना गुजारा होता, तेरे बिन जो अपना गुजारा होता, यूं न पल पल तुझको पुकारा होता। वाह तेरे बिन जो अपना गुजारा होता, यूं न पल पल तुझको पुकारा होता। मुकद्दर ने मात दे दी वरना, मुकद्दर ने मात दे दी वरना, पहलू गैर में बैठा शख्स हमारा होता। वाह कदमों से नहीं सर के बल चले आते, कदमों से नहीं सर के बल चले आते, तूने एक बार जो दिल से पुकारा होता। वाह मोहब्बत में तबाह हुए दिलो जान सभी, मोहब्बत में तबाह हुए दिलो जान सभी, नफ़रत में शायद ना इतना खसारा होता। वाह बहुत बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन ये थी हमारे साथ रोबीना शाहीन। तो ब्रेक का टाइम होता है, लेकिन मैं आपको बताता जाऊँ आज यहाँ पर जो हमारे मेहमान आए हैं, मैं आपको बताऊँ कि शोरा जितने भी हैं सिर्फ हरीपुर से नहीं, हज़ारा के मुख्तलिफ़ इलाकों से हमारे साथ मौजूद शोरा जो आए हैं, जिसमें गाज़ी से और मानसेरा, एबटाबाद और मुख्तलिफ़ इलाकों से जो है बालाकोट से यहाँ पर जो हमारे शोरा आए हैं। लेकिन आज हरीपुर में ईद हमारे साथ है, तो यहाँ पर एक छोटा सा हमने बारबेक्यू का प्रोग्राम भी किया। जिस तरह की ईद है, गोश्त भी आया हुआ है, और स्वाति मामी ने भी कुछ गोश्त लाया है, कुछ और मेहमान हैं उन्होंने लाया, लेकिन मिलजुल के हमने एक प्रोग्राम किया है। तो इसके बाद ब्रेक के बाद आते हैं, आपको थोड़ा सा इनको गोश्त भी हम खाएँगे, और कहीं ना जाए हमारे साथ रहें।
جی ناظرین، ایک بار پھر پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. جس طرح کہ بڑی عید ہے تو یہاں پر جو ہے باربیکیو بھی جو تھوڑا سا یہاں پہ گوشت بنایا گیا، ہماری خواتین بھی کھا رہی ہیں اور باقی بھی یہاں پر جو حضرات بیٹھے ہیں. بالکل بڑی عید ہو تو بڑی عید میں باربیکیو نہ ہو تو وہ عید پھیکی پڑ جاتی ہے. تو نمکین عید ہے تو نمکین عید کے لیے باربیکیو لازمی ہے. تو ہم نے بھی یہاں پر کوشش کی، ہمارے جو مہمان آئے تھے ہزارہ بھر سے، تو ان کے ساتھ تھوڑا سا یہاں پر جو گوشت تیار کیا وہ انہوں نے کھایا. تو اسی طرح ہم پروگرام کی طرف باقی جاتے ہیں اور یہ گوشت بھی ساتھ ساتھ کھا رہے ہیں اور میں بھی کھاؤں گا، لیکن ٹائم کی کمی ہے، پروگرام بھی کرنا ہے تو بعد میں میرے سامنے بھی گوشت پڑا ہوا ہے. لیکن میں نے یاسر کو بھی بولا اور نورانی بھی میرے ساتھ ہے، میں ان کے ساتھ مل کے کھاؤں گا کیونکہ پروگرام ختم ہوگا کہ اس کے بعد. تو ناظرین، ہمارے اگلے جو شاعر ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں، قاضی ناصر بختیار خان صاحب. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ٹھیک ہو؟ خیر ہے جی. گوشت کھادا نے؟ زبردست. سیخ ملی نہیں ملی؟ ملی ہے. بعد کھا کے انسان خیر ہے اور نانا پروگرام ہے زبردست. تے خواتین تے بس وہ ظاہری گل ہے انہاں بھوک زیادہ لگدی ہوسی. جی جی. تے ناصر بختیار صاحب عید کی جی گزری؟ عید زبردست گزری ہے جی. پلاو ہے کیٹو دا کیا سار موقع تے بلا کندے عیدیاں بھی گزردیاں، دوستوں نال ملاقات جلدی. بالکل جی، کیٹو تساں دا لوگاں دی چینل ہے، تسی لوگ بالکل اسی تساں جتنے بھی ساڈا تے ٹیلنٹ ہے ہزارہ بھر دا یا ساڈی ثقافت اجاگر کرنی ہے سی کوشن کیٹو ٹی وی دے تساں دا ساتھ ہے. تساں بغیر تساں نے پیار بغیر تساں نے ہون بغیر نہ ہونے دے بغیر جو ہے نا یہ چینل جڑے ساڈی ہزاری ثقافت اجاگر اس طرح نہیں کر سکتے. کوئی لوگاں دا سارا ساتھ ہے ساڈے نال ہے کہ کیٹو اج اس مقام تے ہوئے. بہت بہت شکریہ. ایتکی تے خالد خان جدون صاحب دا تے تساں دا شکریہ. کس انہیں جگہ دیتی اور تساں اساں مل بیٹھنے دا موقع دیتا ہے اور کس ماشاءاللہ بڑی اچھی ہے. تے تساں پہلے آمدہ ایک آمدیہ سنانا شعر. جی جی جی. تے پھر مزاحیہ نظم سنا ایک شعر سنا. جی جی. یہ جو دائروں کے محیط پر سجا شش جہات کا حسن ہے، یہ اسی کی ذات کا حسن ہے. یہ جو دائروں کے محیط پر سجا شش جہات کا حسن ہے، یہ اسی کی ذات کا حسن ہے کہ نجوم و نیر و برج میں یہ جو کائنات کا حسن ہے، یہ اسی کی ذات کا حسن ہے. واہ جی واہ. کہ نجوم و نیر و برج میں یہ جو کائنات کا حسن ہے، یہ اسی کی ذات کا حسن ہے. بچھی یہ زمین کے بچھونا ہو، اٹھا ہر پہاڑ کے کیل ہو، بنے جوڑے جوڑے میں آدمی، بنا شمس جیسے چراغ ہو، یہ دیا حیات کا حسن ہے، یہ اسی کی ذات کا حسن ہے. اور ایک مزاحیہ کلام سنا سا جی. مزاحیہ کہتا ہے اردو دا، نر اور مادہ کی پہچان بھی یارو کتنی سادہ ہے. نر اور مادہ کی پہچان بھی یارو کتنی سادہ ہے، جو اڑتا ہو تو نر ہوتا ہے، اڑتی ہو تو مادہ ہے. نر اور مادہ کی پہچان بھی یارو کتنی سادہ ہے، جو اڑتا ہو تو نر ہوتا ہے، اڑتی ہو تو مادہ ہے. ایک عروضی نے بتلائے بیروں کے کچھ نام بھی یوں، ایک عروضی نے بتلائے بیروں کے کچھ نام بھی یوں، پپو چھپو ملی جورا سیفا تانا شادہ ہے. پپو چھپو ملی جورا سیفا تانا شادہ ہے. ان کو دیکھ گیتے جی. میں داند آندہ یارا، میں داند آندہ یارا تے سکیا دا چھوارا، اے ٹردہ نہیں بچارا ہڑیک دان دے کراں قربان. ہاں کوئی سنگ نہیں استا کورا ہو، کوئی سنگ نہیں استا کورا ہو، ہر دندے دے بچ مورا ہو، اے سننی اکتا ڈورا ہو، کالے رنگے دا گورا ہو، اسپین اسپین تورا ہو، ہڑیک دان دے کراں قربان. ہاں کوئی سنگ نہیں استا کورا ہو، ہر دندے دے بچ مورا ہو، اے سننی اکتا ڈورا ہو، کالے رنگے دا گورا ہو، اسپین اسپین گورا ہو، ہڑیک دان دے. دو پچھوں ایساں تکنیاں، دو اگوں ایساں چھکنیاں، دو پچھوں ایساں تکنیاں، دو اگوں ایساں چھکنیاں، نیلا منہ بے چکنیاں تا سارے مڑ کے ٹکنیاں، ہڑیک دان دے کراں قربان. اتوں قسمت ماڑی کسائی ملے اناڑی، جنجوں تے کباڑی. اتوں قسمت ماڑی کسائی ملے اناڑی، نہ ٹوکا نہ کواڑی، تے چمڑی آپ ہی لاڑی، ٹکاں ٹکاں پھاڑی، ہڑیک دان دے کراں قربان کراں قربان. تے ایک ان کو دی مزاحیہ پروگرام ہی نظم پیش کر سو عنوان اخیں خیں خیں. غم یا خوشی کوئی بھی ہووے اس دی ہی کال ہے، غم یا خوشی کوئی بھی ہووے اس دی ہی کال ہے، اخیں خیں خیں اخیں خیں خیں. چلا جا زمانے دا ہر ویلے کردہ رہندا ہے، اخیں خیں خیں اخیں خیں خیں.
سخی او زمانے تے پراوے ہی مال بگانے تے سخی او زمانے تے پراوے ہی مال بگانے تے آخے تیری شے میری پر میری شے اخیں خخیں خیں اخیں خخیں خیں ساز نال اج کل کترا کر دے ساز نال اج کل کترا کر دے ساز نال اج کل کترا کر دے اتھے پترا پترا کر دے لکڑیاں چیرے اہیں کر دے وزن چاوے اہیں اخیں خخیں خیں اخیں خخیں خیں ڈاڑیاں شرطاں لاندے ہو ڈاڑیاں شرطاں لاندے ہو جے جت چلے تے کھاندے ہو ہر جلے تے اے پے پوریے نالے کردے پہ اخیں خخیں خیں اخیں خخیں خیں آتے جساں دیکھے نقلاں کردے نقلاں کردے پٹھیاں سیدھیاں شکلاں کردے جساں دیکھے نقلاں کردے پٹھیاں سیدھیاں شکلاں کردے گائیاں دیکھے باباں کردے بکری دیکھے میں اخیں خخیں خیں اخیں خخیں خیں شکریہ جی بہت بہت شکریہ قاضی ناصر بختیار خان صاحب ذرا مائک تسی کول رکھو یہ مزاحیہ شہری جڑی ہے دیکھو اج کل جڑے حالات نے لوگ پریشان نے جڑا ہے بالکل عید بھی دیکھو لوگ بڑے خوش کپڑے تے بدلا کے لیکن اج کل لوگاں مسائل بڑے پریشانیاں تھے شہری جڑی ہے مزاحیہ میں تے اتنا سیریس ماحول جس طرح گل کی مظاہر شہری تے میں تے لوگاں دے یہ شاعری نے یا ساڑے جو فنکار نے یا ساڑے جڑے چینل نے اتنی ہائی کریٹ کر دینا ہر بندہ پریشان ہے کہ تھوڑی انٹرٹینمنٹ نہیں ہونی چاہیے جی جی لازمی دیکھو جیسے پریشانی ہوندی مطلب شاعری میں چون چینجنگ آنی چاہیے ہر پرانی شاعری سن دیکھو خوشی ہے ہاں اور اس دکھ دا لوگ اس خوشی طرح نال آتے ہیں کہ لوکاں ذہن انہاں دا جی بالکل تھوڑا سکون مل جلے بندے ہیں تھکے دے لوگ ہوندے بہت بہت شکریہ بڑی اچھی شاعری سن کی تھی ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ قاضی ناصر بختیار خان اور اس طرح اب مزید جائیں گے خواتین کی جانب ہمارے ساتھ موجود ہے جی تحریم فاطمہ کیسے ہیں آپ الحمدللہ کیا کرتے ہیں آپ میں فرسٹ ایئر کی اسٹوڈنٹ ہوں اسٹوڈنٹ ہیں آپ میڈیکل کی تو K2 پہ آنے کا شوق تھا یہاں پہ ٹی وی پہ ڈریم تھا میرا دیکھتے ہو پروگرام K2 کے جی کیونکہ آپ نے جب رابطہ کیا تو کہتے ہیں K2 پہ جو ہے پروگرام ہے تو آپ نے کہا جی میں بھی آؤں گی تو عید کے دن ہے سب سے پہلے آپ کو عید مبارک تو کیا سنائی جا رہی ہے میں عید الاضحیٰ کے ریلیٹڈ ایک نظم آزاد نظم تیار کر کے آئی ہوں جی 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 جس میں ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کا ایک واقعہ ہے تلمی کی صورت میں جی خوشیوں کا یہ تہوار دل میں تھا ایک سوال خوشیوں کا یہ تہوار دل میں تھا ایک سوال کیا یہ تھا ابراہیم کا پیار لے کے اپنے ہاتھ میں چل پڑا وہ ساتھ میں حکم ربانی سمجھ کر قربان کر چلا وہ یاد میں دل میں نہ خوف تھا زباں نہ بے حق تھی آنکھ میں اشک تھا پھر بھی اف تک نہ کی آزمائش کی اس گھڑی میں سنہرے حرف کی کڑی میں زبان پر اکبر تھا رب ذوالجلال کا یہ محور تھا واہ بہت اچھے بہت اچھے زمین پر ایک نور تھا آسمان پر خدا کا سرور ہی سرور تھا ملائکہ بھی کہنے لگے کیا یہ معرفت کا شعور تھا اسی گھڑی غیب سے ایک صدا آئی اسی گھڑی غیب سے ایک صدا آئی اے میرے محبوب تیری امید پھر آئی آسمان سے اتارا خدا نے ایک دمبا جس پر خوشی و سنت ادا کرتا آج ہر ایک کنبا قربانی خلیل اللہ کی سنت ہو ادا قربانی خلیل اللہ کی سنت ہو ادا اسی لیے عید بکر پر خون بہا شکریہ ماشاءاللہ بہت اچھے تریم آپ کون سی زبان میں شاعری کرتی ہیں میں انگلش میں بھی کرتی ہوں اور میں نے آپ کی مما بتا رہی تھی کہ آپ انگلش میں زیادہ کرتی ہیں تو ہندکو میں بھی کر لیتے ہیں ہندکو میں ابھی تک کوئی ٹرائی نہیں کی لیکن آج کے آپ سنیں آپ دیکھیں یہ ہمارے معزز یہ سینئر ترین اور یہ دیکھیں ہزارے کا فخر ہے اور یہ وہ شاعر ہیں جس نے ہزارہ کی جیسے کہتے ہیں نا کہ ادب اگر ہم دیکھیں یا ثقافت کے حوالے سے دیکھیں ہماری ہندکو زبان کو انہوں نے زندہ رکھا ہوا ہے یہ وہ لوگ ہیں جی تو آپ بھی بالکل انگلش بھی آپ ماشاءاللہ میں نے جیسے سنا آپ نے مجھے بھیجا بھی تھا اس طرح اردو کا بھی میں نے سنا اور ہندکو بھی آپ کوشش کریں کیونکہ آپ ہزارہ میں رہتے ہیں تو انشاءاللہ جو ہے اپنے ہزارے کی جو ثقافت ہے وہ بھی اس میں بھی اپنا کردار ادا کریں انشاءاللہ بہت بہت شکریہ جی ناظرین ٹائم آن دا بریک کا پروگرام ساڑھا جاری ہے کدھر جلیو 9:30
جی ناظرین، ایک بار پھر آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمارا عید کا پروگرام شاعرانہ عید، جو کہ آج ہری پور میں ہم موجود ہیں، ہمارے ساتھ ہزارہ بھر سے مختلف علاقوں سے جو شعراء ہیں وہ بھی یہاں پر موجود ہیں۔ آپ ہماری ان کی جو شاعری ہے وہ سن رہے ہیں۔ بالکل بڑی عید ہے، بڑی عید کی بڑی خوشیاں، لیکن ساتھ ساتھ اگر ہم ادب کی بات کریں، شاعری کی بات کریں، تو ہزارے کی شاعری یہاں پر جس طرح ہمارے جو شعراء موجود ہیں یہاں پہ، وہ بھی آپ نے سنی۔ تو ابھی ہم آئیں گے، جس طرح کہ کچھ دن پہلے انڈیا نے بزدلانہ حملہ پاکستان پہ کیا تھا، اور پاکستان نے جو منہ توڑ جواب دیا، جس پر پوری قوم جو ہے اپنی پاک فوج کے ساتھ تھی، اور ایک پیغام دیا پوری دنیا کو کہ جس طرح کہ کچھ دشمن عناصر کہہ رہے تھے کہ پاکستان کی فوج کے ساتھ عوام نہیں ہے، لیکن جو جوش و جذبہ جو ہم نے یہاں پر دیکھا اظہار تشکر کے حوالے سے، جو یکجہتی کے حوالے سے اپنی فوج کے ساتھ جو میسج گیا، پوری دنیا نے دیکھا کہ ساری قوم، چاہے وہ پختون ہے، چاہے پنجابی ہے، چاہے بلوچی ہے، چاہے سندھی ہے، سب اپنی پاک فوج کے شانہ بشانہ جو ہے، یہ نہیں کہ صرف ہماری جو یہ فوج ہے یہی ہے، 22 کروڑ عوام ہماری فوج ہے۔ تو یہ ایک جواب دیکھا، اور انڈیا کا جو حشر ہماری پاک فوج، پاک ایئر فورس نے کیا، جس طرح کہ فیلڈ مارشل صاحب نے کہا کہ جو ہمارے جو ISPR کے جو یہاں پر ترجمان ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ دنیا دیکھے گی، اور انہوں نے واقعی دکھایا اور کر کے دکھایا۔ انڈیا کی میڈیا جس طرح کی باتیں کر رہی تھی، جھوٹ پھیلا رہی تھی، اور جس طرح کے پہلگام کا واقعہ ہوا، انہوں نے جو الزامات لگائے پاکستان پر، جھوٹ تھے، لیکن اس کا جو ثبوت بھی نہیں پیش کر سکے۔ بارہا انہوں نے کہا کہ کسی اور ملک سے یہاں پر آ کے جو ہے یہاں پہ آپ تحقیق کروائیں اگر ہم نے کیا ہو تو، لیکن وہ نہ مانا، اس نے حملہ کیا، لیکن اس کے جواب میں جو پاکستان ایئر فورس نے جواب دیا وہ آپ نے دیکھا۔ تو ایک جیت ہوئی جس طرح پاکستان آرمی کی، پاکستان کی عوام کی۔ تو ہمارے ساتھ موجود ہے خالد خان جدون صاحب۔ خالد صاحب کیسے ہیں؟ آپ کو عید مبارک۔ بہت شکریہ مہر صاحب۔ پاک آرمی کا جو کردار ہے اور جو عوام کا جو، اگر ہزارہ ڈویژن کی میں بات کروں تو کیا جذبہ دیکھا؟ سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ، K2 TV کا شکریہ کہ انہوں نے مجھے میزبانی کا شرف عطا کیا۔ میں اپنے تمام مہمانوں کو اور K2 TV کے تمام لوگوں کو عید مبارک کہتا ہوں۔ اور جس طرح آپ نے بات کی ہے، ہمارے لیے بڑے قابل فخر لمحات تھے جب اللہ کریم نے پاکستان کو، پاکستانیوں کو، پاکستانی افواج جیت دی ایک جو عزت پوری دنیا میں عطا کی ہے، وہ میموریبل مومنٹس تھے۔ بظاہر تو ایسا لگ رہا تھا کہ بہت بڑی طاقت کے ساتھ مقابلہ ہے، لیکن وہی ہے کہ غزوہ بدر سے لے کے آج تک مسلمانوں نے یہ تاریخ رقم کی ہے کہ بڑے محدود وسائل، محدود لمیٹڈ فورسز کے ساتھ جو ہے وہ ماشاءاللہ ہماری تمام فورسز نے، پرٹیکولرلی ایئر فورس نے جو جس بہادری اور جرأت کا مظاہرہ کیا اور جس ذہانت کا مظاہرہ کیا ان نوجوان بچوں نے، ان کے ہیک کر کے سارے سسٹم کو، اور یہ ثابت کر دیا جذبہ سلامت ہو، پوری قوم ساتھ مل جل کے کھڑی ہو، تو ہم جو ہے وہ بڑی سے بڑی طاقت کو بھی جو ہے وہ ناکو چنے چبوا سکتے ہیں۔ تو ہم سب پوری قوم جو ہے وہ الحمدللہ اپنی فورسز کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ ہمیں پتہ ہے وہ آج کے دن بھی وہ ہماری حفاظت کے لیے بارڈرز پر موجود ہیں اور باطل اور طاغوتی قوتوں کے خلاف لڑ رہے ہیں، اور ہماری دعائیں، ہماری نیک تمنائیں ان کے ساتھ ہیں، اور اللہ سے امید ہے انشاءاللہ تعالی یہ ملک جب تک ہماری فورسز سلامت ہیں، اس ملک کا کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ بہت شکریہ۔ خالد صاحب، ایک چھوٹی سی ایک بات میں پوچھنا چاہوں گا، جس طرح کے جذبے کی آپ نے بات کی، آج تو عید کا دن ہے، بڑی عید ہے، تو وہ عید تو میں کہہ رہا ہوں جس طرح کے جیت کی خوشی میں، تو جس طرح کی پورے ہزارہ کے عوام جو منا رہی ہے، روز ہی جشن منانے، دیکھیں کبھی کہاں پر اظہار تشکر، کہاں پہ جس طرح لوگ ہزارے کے عوام کے بارے میں کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں خوش ہے، بڑی اور وہ خوشی روز منا رہی ہے، لونگ ہے، بڑی کیئرنگ ہے، اور کافی عرصے سے مایوسی کے بادل چھائے ہوئے تھے، اور اس ایک جیت نے پورے ایک لہو گرم کر کے رکھ دیا ہے پوری قوم کے اندر۔ ساری قوم یکجا ہو گئی ہے۔ وہ جو علاقائیت یا پولیٹیکل جو ڈفرینسز تھے، لوگوں نے سارے بھلا کے ساری ایک قوم بن کے، اور پوری دنیا کو، صرف انڈیا کو نہیں، پوری دنیا کو ایک پیغام دیا ہے کہ ہم اپنے بہادر سپاہیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ان کی کامیابی کو پوری قوم سیلیبریٹ کرے۔ آپ دیکھیں دیہاتوں سے لے کے شہروں تک ہر بچہ، بوڑھا، جوان، مرد، عورت، سب اس خوشی میں شریک ہیں، اور بڑے عرصے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اتنی عزتوں سے پاکستان کو نوازا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ ڈیزرو کرتی ہے ساری فورسز، اور پوری قوم ڈیزرو کرتی ہے کہ ہمیں یہ پورا جشن منانا چاہیے اسی طرح، اور جب بھی موقع ملے اس خوشیوں کو جو ہے وہ سیلیبریٹ کرنا چاہیے۔ جی بہت بہت شکریہ۔ بالکل جی، بہت بہت شکریہ۔ اور یہ جیت جو ہے
پورے پاکستان کی جیت ہے، اور جس طرح کہ پوری دنیا نے دیکھا کہ پاکستان نے جس طرح پاکستان نے جیسے انڈیا کو جس طرح کے زیر کیا، ان کو جو ہر محاذ پہ دیکھا جائے تو انہوں نے شکست دی، تو یہ ایک فخر کی بات ہے بالکل۔ جو ہزارے کی اگر ہم بات کرتے ہیں، پوری ہزارہ قوم بھی اپنی فوج کے سنگ بسنگ ہے۔ بہت شکریہ جی۔ بالکل اس وقت ہمارے ساتھ جو اگلی شاعرہ موجود ہیں جی، روبینہ آصف۔ روبینہ آصف کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ، آپ کو عید مبارک۔ خیر مبارک جی، سارے مسلمانوں کو، اہل وطن کو عید مبارک۔ کیا سنانے جا اور رہے ہیں حج آج کے مبارک موقع پہ؟ جی میں آپ کو ایک غزل سناؤں گی اور ایک مزاحیہ پنجابی کی نظم سناؤں گی۔ جی جی ضرور۔ ہوئی سرزد خطا کہاں ہم سے، ہوئی سرزد خطا کہاں ہم سے، ہو گئے اپنے بدگماں ہم سے، ہو گئے اپنے بدگماں ہم سے، فصل گل ہے قفس میں بیٹھے ہیں، فصل گل ہے قفس میں بیٹھے ہیں، روٹھا روٹھا ہے ہر سما ہم سے، فصل گل ہے قفس میں بیٹھے ہیں، روٹھا روٹھا ہے ہر سما ہم سے، میرے احباب پوچھتے ہیں کیوں، میرے احباب پوچھتے ہیں کیوں، جان کر غم کی داستاں ہم سے، میرے احباب پوچھتے ہیں کیوں، جان کر غم کی داستاں ہم سے، ہم کو آوارگی نہ راس آئی، ہم کو آوارگی نہ راس آئی، کھو گیا اپنا کارواں ہم سے، ہم کو آوارگی نہ راس آئی، کھو گیا اپنا کارواں ہم سے، پیار کی بھول ہو گئی بینا، پیار کی بھول ہو گئی بینا، اس زمانے میں ناگہاں ہم سے، پیار کی بھول ہو گئی بینا، اس زمانے میں ناگہاں ہم سے، ہوئی سرزد خطا کہاں ہم سے، ہو گئے اپنے بدگماں ہم سے۔ بہت شکریہ جی، بہت شکریہ۔ اور آگے یہ پنجابی کا تڑکا لگا رہی ہوں جی ہاں جی، ہند کو اور اردو کو پنجابی کا تڑکا لگا رہی ہوں، تو سنیں اس کے عید کے حوالے سے۔ بکرے تینوں عید مبارک، بکرے تینوں عید مبارک، بکرے آئے جوڑیاں وانگوں، لش پش کر دے گھوڑیاں وانگوں، گل وچ گانی متھے بجیا تاج، دل وچ کھب دے انگوں انگوں، بکرے تینوں عید مبارک، مینوں بھی اج عید مبارک، بکرے تینوں نان کھلاواں، بکرے تینوں نان کھلاواں، گولڈن سیب انار کھلاواں، شیشیاں والی چادر پاواں، بہت شکریہ جی، شیشیاں والی چادر پاواں، تیرے کول میں مڑ مڑ جاواں، شیشیاں والی چادر پاواں، تیرے کول میں مڑ مڑ جاواں، نالا میرے نال تو یاری، اس قربانی تیری واری، بکرے تینوں عید مبارک، مینوں بھی اج عید مبارک۔ شکریہ جی، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ جی۔ ناظرین، یہ تھی ہمارے ساتھ روبینہ آصف۔ ہمارا جو پروگرام جو ہے جاری ہے، شاعرانہ عید جو ہے کیٹو کے سنگ، اور ناظرین آپ ہی دیکھ رہے ہیں، لیکن اگلی شاعرہ کی طرف ہم جاتے ہیں۔ تو اگلی شاعرہ ہمارے ساتھ موجود ہیں فاطمہ رفیق۔ کیسی ہیں فاطمہ؟ الحمدللہ۔ عید کیسی گزری؟ الحمدللہ بہت اچھی۔ مانسرا سے ادھر آئے ہیں؟ جی جی۔ تو ابھی تو شام ہوگی ہے، واپسی پہ لیٹ ہوں گے آپ نا؟ کافی لیٹ ہو جاؤں کافی لیٹ۔ تو کیا سنا رہے ہیں پھر، سنائیں۔ میں ایک مزاحیہ غزل سناؤں گی۔ جی جی۔ پہلی دفعہ کہی ہے میں نے مزاح، پہلی دفعہ کہا ہے تو غلطی کوتاہی معاف۔ غریب رشتوں سے مانگی عیدی تو رو دیے ہو، غریب رشتوں سے مانگی عیدی تو رو دیے ہو، فریبی بندوں سے مانگی عیدی تو رو دیے ہو، نہیں ملے گی یہ عید بچوں ہے چربیوں کی، نہیں ملے گی یہ عید بچوں ہے چربیوں کی، قصائی والوں سے مانگی عیدی تو رو دیے ہو، نہیں دیا ہے کسی نے شاہ پر گزر گئے ہیں، نہیں دیا ہے کسی نے شاہ پر گزر گئے ہیں، گزرتے خانوں سے مانگی عیدی تو رو دیے ہو، نہیں ہے پائے مگر حسینہ جگر ہے حاضر، نہیں ہے پائے مگر حسینہ جگر ہے حاضر،
वो सुर्ख गालों से मांगी ईदी तो रो दिए हो। पति को खंजर जो रस्सी देकर ये बोली बेगम, पति को खंजर जो रस्सी देकर ये बोली बेगम, मैं बाद सालों से मांगी ईदी तो रो दिए हो। जो फातिमा से वो मांगे ईदी तो मैं कहूँगी, वो फातिमा से जो मांगे ईदी तो मैं कहूँगी, बड़े कंगालों से मांगी ईदी तो रो दिए हो। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन आगे चलते हैं। हमारे प्रोग्राम में अभी हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ के इरशाद खान इत्मानज़ई साहब, बड़े ही अच्छे, बड़े मारूफ शायर, हज़ारा डिवीज़न से उनका ताल्लुक़ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। ईद मुबारक आप। और खैर मुबारक जी। मेरे तमाम सुनने वाले, आज ईद उल अज़हा का मौका है जी, तो जी। सब सामीन और नादरीन को जी, ईद मुबारक कबूल हो। खैर मुबारक, खैर मुबारक। और मैं आलिया जो पाक बार जंग है इस पर एक शेर कहूँगा जी जी कि जो फतह है हमारी, जी भी तो इस तरह के मेघ हुए या पृथ्वी राफेल हो गए, मेघ हुए या पृथ्वी राफेल हो गए, अलफतह के सामने सब फेल हो गए। वाह। और अब ईद के मौके पर मैं ये कहूँगा कि देना नहीं है तूने मुझे एक पाव गोश्त, देना नहीं है तूने मुझे एक पाव गोश्त, फिर भी तुझे ईद मुबारक हो मेरे दोस्त। अच्छा जी, अच्छा ये आप जिस बकरे के आपने बारबेक्यू बनाकर खाया है, देखे बनाए हैं, तो इसी बकरे के वाले से बेचारा बकरा, इस पर जो हम उसको खरीदते हैं बड़े नाज और नाम के साथ, लेकिन उसे नहीं मालूम होता उसका अंजाम क्या होगा। अच्छा। तो इस पर मैंने लिखा है कि बेचारा बकरा। अच्छा। के जाने ए बकरा यारो इस नाल के हो जासी, के जाने ए बकरा यारो इस नाल के हो जासी, बेचारे बकरी दी बेबे कद तक खैर मुनासी। और शौका नाल खरीदा बकरा मंडी दे विच जाके, शौका नाल खरीदा बकरा मंडी दे विच जाके, हलवा कस्टर्ड चूरी दिती बकरे आ घर आके, दुध मलाई चाह पिलाई बकरे आ टाट आके, मोटा तकड़ा फरबा होया ए खुराकां खा के। के जाने ए बकरा यारो इस नाल के हो जासी, बेचारे बकरे दी बेबे कद तक खैर मनासी। और गल विच घुंघरू टलियां पाइयां मेहंदी नाल सजाया, करके हार सिंगारे बकरा दूल्हे हार बनाया, और खल बेवे ते चौखर लूसण वंडा आण खिलाया, शरबत लस्सी जूस भी दिता दुध भी आण पिलाया, के जाने ए बकरा यारो इस नाल के हो जासी, बेचारे बकरे दी बेबे कद तक खैर मनासी। और शुक्रिया जी, शुक्रिया। और लम्मे कान बिलोरी अखियां मथे दे विच तारा, लम्मे कान बिलोरी अखियां मथे दे विच तारा, गल विच गानी अख मस्तानी मारे हैग लश्कारा, और राती गुप अंधेरे विच भी मारे ए चमकारा, इस बकरे आ देखण आवे शहर दा शहरी सारा। और खे जाने ए बकरा यारो इस नाल के हो जासी, बेचारे बकरे दी बेबे कद तक खैर मनासी। और किन्नू सेब अमरूद ते खकड़ी गरमे सरदे खावे, खुशियां नाल ए उछले कुदे मुड़ मुड़ लुडियां पावे, दूरों हट हट टकरा मारे जेड़ा सामने आवे, और बच्चा बुढ़ा ए न देखे टकरा मार के टावे। और के जाने ए बकरा यारो इस नाल के हो जासी, बेचारे बकरी दी बेबे कद तक खैर मनासी। और ईदी आले दिहाड़े जदों घर तो बाहर आंदा, ईदी आले दिहाड़े जदों घर तो बाहर आंदा, आखिरी वेले भी और आसा रज रज छइयां खांदा, और शौकां दे नाल खल के देखे हर एक आंदा जांदा, लोग हटाए आरो पारो कीता फिर ओ बांदा। और के जाने बकरा यारो इस नाल के हो जासी, बेचारे बकरी दी बेबे कद तक खैर मनासी। बेचारे उस बकरियां जद कौन दी वारी आई, बेचारे उस बकरियां जद कौन दी वारी आई, बुढ़े कुंज के छुरी कैदी होया तैयार कसाई, बकरा टाया रस्सी उसते चौहां पैरां पाई। और बकरा समझे देंदे ने मां फेरे दुध मलाई, बकरा समझे देंदे ने मां फेरे दुध मलाई, गाटे दे बेरहम कसाइए फिर बेरहम कसाइए ने फिर चुरी चलाई। और आखिरी बांदे सर जी जी कि औने बकरा जाके समझे नाल मेरे के होंदा है, औने बकरा जाके समझे नाल मेरे के होंदा है, नाल ते नखरे मुक्के मेरे मां ते औने कोंदा है।
ਔਰ ਮੈਂ ਤੇ ਫਰਿਆਦ ਕਰਦਾ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰਾ ਰੋਂਦਾ ਹੈ। ਨਿਕਲਾ ਸਾਹ ਤੇ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂਟੀਆਂ ਜਿਉਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਸੌਂਦਾ ਹੈ। ਉਸ ਬੇਰਹਿਮ ਕਸਾਈਏ ਨੇ ਫਿਰ ਟੋਕਾ ਛੁਰੀ ਆਂਦੀ, ਉਸ ਬੇਰਹਿਮ ਕਸਾਈਏ ਨੇ ਫਿਰ ਟੋਕਾ ਛੁਰੀ ਆਂਦੀ, बेचारे बकरे दी बेबे रह गई खैर मनादी। शुक्रिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया नाज़रीन। ये थे हमारे साथ जी इरशाद खान उत्मनज़ई। अगले शायर हमारे साथ सैयद रहमान शाह, उनसे भी शायरी सुनेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। आप मानसरा से आए हैं? जी मानसरा से आए हूँ। तो क्या सुनाने जा रहे हैं आज? मैं एक गज़ल सुनाऊँगा जी जी इस ईद के मौके पर। और सबसे पहले जो है सबको ईद बहुत बहुत मुबारक हो। जी। गज़ल है कि इस एक पल में न जाने ये क्या हुआ उसको, इस एक पल में न जाने ये क्या हुआ उसको, ज़माने भर का बुरा शख्स में लगा उसको, बुरा शख्स में लगा। इस एक पल में न जाने ये क्या हुआ उसको, ज़माने भर का बुरा शख्स में लगा उसको। तू अपनी यादों के तोहफ़े मुझे रवाना कर, तू अपनी यादों के तोहफ़े मुझे रवाना कर, तबाह कर दे मुझे ऐसा कह दिया उसको। शुक्रिया। तू अपनी यादों के तोहफ़े मुझे रवाना कर, तबाह कर दे मुझे ऐसा कह दिया उसको। वो एक उसी ही दिन से वो पर तोलने लगा अपने, उसी ही दिन से वो पर तोलने लगा अपने, जब एक रोज़ परिंदे सा कह दिया उसको। अगर पहाड़ियों की ओट में न छुपता वो, अगर पहाड़ियों की ओट में न छुपता वो, मैं उम्र भर उसी मंज़र में देखता उसको। और जुदाई हो चुकी लेकिन कभी कभी सैयद, जुदाई हो चुकी लेकिन कभी कभी सैयद, नज़र चुराते कहीं मुड़ के देखना उसको। वाह, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जुदाई हो चुकी लेकिन कभी कभी सैयद, नज़र चुराते कहीं मुड़ के देखना उसको। इस एक पल में न जाने ये क्या हुआ उसको, ज़माने भर का बुरा शख्स में लगा उसको। बहुत खूब जी, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। नाज़रीन, ये थे हमारे साथ सैयद रहमान शाह। अगले शायर की तरफ जाएंगे जी। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद तसव्वुर हुसैन तसव्वुर साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ईद मुबारक आपको। खैर मुबारक। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। इनको भी गल करां या उर्दू विच? इनको भी करो, उर्दू भी करो। की ईद गुजरी है? सोहनी ईद गुजरी है। सोहनी गुजरी है जी। कि किस रासवाज दा साडा जेड़ा इत्थे मुशाहिर दा प्रोग्राम है। मैं तुसां इनको दे भी दो चार शेर सुनासां ते उर्दू दे भी। ते सब तो पहले ते ईद दी मुबारक देसां सारियां नाज़रीनां भी ते सामीनां भी, ते नाल भी आखसां कि खाने पीने में थोड़ी एहतियात करसो, गर्मी बड़ी तेज़। ते इनको दे कुछ इशार ने। इत्थों उठ के जुलां किंजू, तेरियां गल्लां भुल्लां किंजू, इत्थों उठ के जुलां किंजू, तेरियां गल्लां भुल्लां किंजू, एक अथरूआं पर सोचना, एक अथरूआं पर सोचना, सामने सब दे डुलां किंजू। वाह। एक अथरूआं पर सोचना, एक अथरूआं पर सोचना, सामने सब दे डुलां किंजू, ते हर कोई पर्दे नहीं कजदा, हर कोई पर्दे नहीं कजदा, हर किसे ते खुला किंजू, मैं फरशे ते ओ अरशां ते, मैं फरशे ते ओ अरशां ते, पखी उसां चुलां किंजू। वाह। मैं फरशे ते ओ अरशां ते, पखी उसां चुलां किंजू। ते दो शेर और ने कि चिट्टे कूड़ ते काले कूड़। अच्छा। चिट्टे कूड़ ते काले कूड़, दिल विच असां पाले कूड़। चिट्टे कूड़ ते काले कूड़, दिल विच असां पाले कूड़, उसदी गल दा के एतबार, नाले सच ते नाले चिट्टे कूड़। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। चिट्टे कूड़ ते काले कूड़, दिल विच असां पाले कूड़, उसदी गल दा के एतबार, नाले सच ते नाले कूड़। और उर्दू के दो तीन इशार हैं, ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। जी जी। राख के ढेर लग गए लेकिन, राख के ढेर लग गए लेकिन, आग तस्वीर में नहीं आई,
राख के ढेर लग गए लेकिन आग तस्वीर में नहीं आई, जिस्म तो कैद कर लिए तुमने, सोच जंजीर में नहीं आई। जिस्म तो कैद कर लिए तुमने, सोच जंजीर में नहीं आई। और जो बनी है सबब कहानी का, जो बनी है सबब कहानी का, चीख तहरीर में नहीं आई। वाह। जो बनी है सबब कहानी का, चीख तहरीर में नहीं आई। और उसने थामा मेरे हाथ को जिस घड़ी, उसने थामा मेरे हाथ को जिस घड़ी, राख के ढेर में फूल खिलने लगे। उसने थामा मेरे हाथ को जिस घड़ी, राख के ढेर में फूल खिलने लगे। उसने हंसकर कहा फूल खिल जाएंगे, उसने हंसकर कहा फूल खिल जाएंगे, और कुछ देर में फूल खिलने लगे। बहुत बहुत शुक्रिया। उसने हंसकर कहा फूल खिल जाएंगे, और कुछ देर में फूल खिलने लगे, और कुछ देर में फूल खिलने लगे। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी। ये थे जी नाज़िम असद सैयद तसव्वुर हुसैन तसव्वुर साहब। अब हम जाएंगे, टाइम की कमी है जी। अभी अगले शायर जो हमारे साथ मौजूद हैं जी, जावेद अख्तर अमन साहब, कैसे हैं सर? बहुत शुक्रिया जी। ठीक ईद मुबारक आपको। टाइम की कमी है, भी मुबारक होवे तमाम अच्छा ਜਿਹੜੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਦੋਸਤ ਸਾਰੇ। बहुत बहुत शुक्रिया। तो किस तरह सो आज मैं ईद का मौका है ਤੇ ईद ਦਾ ਮੌਕਾ, ईद ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਮ ਸੁਣਾ ਸਕਦੇ ਜੀ ਜੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਵੀ ਨਾਸਰ ਭਾਈ ਦੀ। ਜੀ ਜੀ ਜ਼ਰੂਰ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਗਰ ਆਖੋ ਤੇ ਇਨਕੋ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੈਂ ਗਜ਼ਲ ਉਸ ਤੋਂ 2-4 ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾ ਕੇ। ਸਾਡੇ ਘਰ ਵੀ ਦਾਣੇ ਆਸੇ, ਸਾਡੇ ਘਰ ਵੀ ਦਾਣੇ ਆਸੇ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਯਾਰ ਸਿਆਣੇ ਆਸੇ। ਸਾਡੇ ਘਰ ਵੀ ਦਾਣੇ ਆਸੇ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਯਾਰ ਸਿਆਣੇ ਆਸੇ। ਆਪਣੇ ਦੂਰੋਂ ਲੰਘ ਜਾਂਦੇ, ਆਪਣੇ ਦੂਰੋਂ ਲੰਘ ਜਾਂਦੇ, ਇਹ ਵੇਲੇ ਵੀ ਆਣੇ ਆਸੇ। ਆਪਣੇ ਦੂਰੋਂ ਲੰਘ ਜਾਂਦੇ, ਇਹ ਵੇਲੇ ਵੀ ਆਣੇ ਆਸੇ। ਚੁੱਲ ਪੀਆਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਤੇਜ਼ ਹਵਾਵਾਂ, ਬਿਸਮਿਲ ਸਾਹਿਬ। ਚੁੱਲ ਪੀਆਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਤੇਜ਼ ਹਵਾਵਾਂ, ਈਲਾ ਤੰਬੂ ਤਾਣੇ ਆਸੇ। ਔਰ ਅੱਜ ਉਹ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਬਸਦਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਉਹ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਬਸਦਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਤੇ ਦੂਰ ਟਿਕਾਣੇ ਆਸੇ। ਚੁੱਲ ਪੀਆਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਤੇਜ਼ ਹਵਾਵਾਂ, ਈਲਾ ਤੰਬੂ ਤਾਣੇ ਆਸੇ। ਔਰ ਹੁਣ ਤਮਾਸ਼ਾ ਬਣਸੇ ਸੰਗਿਆ, ਹੁਣ ਤਮਾਸ਼ਾ ਬਣਸੇ ਸੰਗਿਆ, ਦਿਲ ਦੇ ਜ਼ਖਮ ਛੁਪਾਣੇ ਆਸੇ। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। ਹੁਣ ਤਮਾਸ਼ਾ ਬਣਸੇ ਸੰਗਿਆ, ਦਿਲ ਦੇ ਜ਼ਖਮ ਛੁਪਾਣੇ ਆਸੇ। ਤੇ ਲੋਕਾਂ 100 ਰੰਗ ਬਦਲਾਏ, ਲੋਕਾਂ 100 ਰੰਗ ਬਦਲਾਏ, ਉਹ ਤੁਧ ਵੀ ਰੰਗ ਬਦਲਾਣੇ ਆਸੇ। वाह। बट बड़ा प्यारा शेर है कि बटे रगड़ के अगियां बालों, बटे रगड़ के अगियां बालों, वो कह जे लोग सियाने आसे। बटे रगड़ के अगियां बालों, कह जे लोग सियाने आसे। आखुर तुद ने रीटां पाइयां, आखुर तुद ने रीटां पाइयां, वो वादे तोड़ निभाने आसे। अमन और रुस के कदे ना जुलदा, अमन और रुस के कदे ना जुलदा, प्यार दे गीत सुनाने आसे। साडे घर भी दाने आसे, असी भी यार सियाने आसे। ये चोटी जी कुर्बानी दी लेले दा, ओ बकरे दा, गाय दांदे दा सारा जिक्र एक चोटी दा नहीं होया ते ओ मैं कर छोड़ना कि चिट्टे पैर ते काली चोटी, चिट्टे पैर ते काली चोटी, सदरा नाल मैं पाली चोटी। चिट्टे पैर ते काली चोटी, सदरा नाल मैं पाली चोटी। गल टलियां दे हार मैं पाए, मथे उत्थे फुल बनवाए, सरफा नाल नवाली चोटी। चिट्टे पैर ते काली चोटी। हर गल समझे नाल उशारे, हर गल समझे नाल उशारे, दौड़े उचियां छालां मारे, खेडे जाली बाली चोटी।
چٹے پیر تے کالی چوٹی کیلے سیب انگور کھلائے کیلے سیب انگور کھلائے پانی دی جائی دودھ پلائے اچیاں شانہ آلی چوٹی چٹے پیر تے کالی چوٹی صدرہ نال میں پالی چوٹی سینگ مڑے دے رنگوں کالی سینگ مڑے دے رنگوں کالی موٹیاں موٹیاں اکھیاں آلی ڈاڈی ای مثالی چوٹی چٹے پیر تے کالی چوٹی آخر چڑی کسائیے اگے آخر چڑی کسائیے اگے بے رحم ارجائیے اگے آخر چڑی کسائیے اگے بے رحم ارجائیے اگے میری بھولی پالی چوٹی چٹے پیر تے کالی چوٹی آخر چڑی کسائیے اگے بے رحم ارجائیے اگے میری بھولی پالی چوٹی چٹے پیر تے کالی چوٹی اور آخری باندھے جی توجہ کر سو کہ لائی نہ ایک چوانی امنا لائی نہ ایک چوانی امنا کر چھوڑی قربانی امنا لائی نہ ایک چوانی امنا کر چھوڑی قربانی امنا ڈھونڈ کے ایک خیالی چوٹی چٹے پیر کالی چوٹی بہت زبردست سی بہت زبردست ناظرین لائی نہ ایک چوانی امنا کر چھوڑی قربانی امنا ڈھونڈ کے ایک خیالی چوٹی چٹے پیر تے کالی چوٹی صدرہ نال میں پالی چوٹی بہت شکریہ جی ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ جاوید اختر امن صاحب اب ہمارے ساتھ جو شاعرہ ہیں منصرہ سے ان کا تعلق ہے آسیہ قیوم صاحبہ کیسے ہیں جی آپ بہت شکریہ سر میں کچھ اشعار سے آغاز کرنا چاہوں گی یوں تو پھول سے بھی گفتگو کی ہم نے لیکن یوں تو پھول سے بھی گفتگو کی ہم نے لیکن تیری باتیں نہیں دیکھی تیرا لہجہ نہیں دیکھا بظاہر تو ہم مہکتے ہیں گلشن کی طرح بظاہر تو ہم مہکتے ہیں گلشن کی طرح تو نے ہمارے اندر کا صحرا نہیں دیکھا اس کے بعد میں اپنی غزل کے کچھ اشعار آپ سب کی سماعتوں کی نظر کروں گی پہلے تیرا چہرہ دیکھا پہلے تیرا چہرہ دیکھا بعد میں دیکھا عید کا چاند پہلے تیرا چہرہ دیکھا بعد میں دیکھا عید کا چاند تیرا چہرہ چاند میں دیکھا جب بھی دیکھا عید کا چاند خوشی سے پہنی چوڑی بندیا خوشی سے پہنی چوڑی بندیا کنگن جھمکے کیا سنگھار چھم چھم کر کے پائل بولی جب بھی دیکھا عید کا چاند دل کی دھڑکن دھک دھک دھڑکی ساز سے دل میں بجنے لگے دل کی دھڑکن دھک دھک دھڑکی ساز سے دل میں بجنے لگے تب تک ہم نے سوچا تم کو جب بھی دیکھا عید کا چاند سب خوشیوں میں مصروف تھے کہ عید آئی ہے سب خوشیوں میں مصروف تھے کہ عید آئی ہے میری آنکھیں چھلک پڑی ہیں جب بھی دیکھا عید کا چاند سونا سونا اپنا جیون چاروں طرف تنہائی ہے سونا سونا اپنا جیون چاروں طرف تنہائی ہے اپنے جیسا تنہا لگتا جب بھی دیکھا عید کا چاند بہت شکریہ سر بہت شکریہ جی بہت زبردست جی ناظرین بالکل آج آپ ہمارا پروگرام دیکھتے تھے شاعرانہ عید جس میں ہمارے ساتھ معزز جو یہاں پر مہمان جتنے بھی ہزارہ بھر سے آئے ہیں چاہے خواتین ہیں چاہے یہاں پہ مرد حضرات آئے ہیں میں ان سب کا باری باری شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے آج کی شام یادگار بنائی اور بڑی عید کا بڑی خوشی میں ہمارے ساتھ شریک ہوئے اور بالکل حاضرین کا بھی میں شکریہ ادا کروں ناظرین کا بھی شکریہ ادا کروں گا جو کہ آج ہمارے ساتھ رہے اور انہوں نے یہاں پر جتنی بھی ہزارہ بھر سے ہمارے معروف شاعر آئے ان کی شاعری سنی میں امید کرتا ہوں آپ کو پسند ہوگی لیکن اس کے ساتھ ہی میں ایک بار پھر پورے قوم کو تمام امت مسلمہ کو بڑی عید کی مبارکباد دیتا ہوں اور ہمارے پروگرام کا بھی ٹائم ختم ہونے والا ہے اجازت چاہتا ہوں اللہ حافظ